دیکھیے خاص صاحب نے کنٹینر پہ ایک بات کہی تھی، نواز شریف میں تم کو رلاؤں گا، آج ہم آپ سے ایک وعدہ کرتے ہیں نواز شریف، ہم آپ کو یہاں سے پاکستان بھیج کے ہی ریسٹ کریں گے۔ آج میاں صاحب نے اسپیچ کرنی تھی، ہمارا بہت بڑا جلسہ ہو رہا ہے گوجرانوالہ میں، تو یہ جو پی ٹی آئی والے ہیں یہ آج یہاں پہ آئے ہیں صرف رخنا ڈالنے کے لیے، تاکہ ہم جو اسپیچ کریں گے ان میں آوازیں ان کی آئیں، لیکن انشاءاللہ آواز نہیں آئے گی ان کی، کیونکہ ہمارے لوگ بہت زیادہ ہیں، یہ لوگ بہت تھوڑے آئے ہیں۔ انشاءاللہ اب نون لیگ کی حکومت ہوگی اور ہم لوگ کامیاب ہوں گے۔